أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. یقینا انسان کی تخلیق ہوئی ہے تھر دلے پن کے ساتھ، کمزور ہے. خلق الإنسان ضعیفا، خلق الإنسان من عجل، انه کان ظلوما جهولا. یہ سب چیزیں خلقت انسانی، ہمارے وجود کا جو حصہ اس عالم خلق سے متعلق ہے اس میں یہ ساری کمیاں ہیں. لیکن ہمارے وجود کا جو اصل حصہ ہے، جو عالم امر سے متعلق ہے، یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، یہ چیزیں اس سے وابستہ نہیں ہیں. لیکن جب ہم اس روح سے بیگانہ ہو گئے ہوں، ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساهم انفسهم، ہم نے اللہ کو بلا دیا، اللہ نے ہماری روح سے ہمیں غافل کر دیا، اب رہ گئے ہم نرے حیوان، تو ہمارے اندر یہ ساری چیزیں ہوں گی. جب اسے کوئی تکلیف آتی ہے جدا فضا کرتا ہے، نالا و شیون چیخ پکار، وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، اور اگر خیر ملے تو سب کو سمیٹ کر اپنے پاس ہی رکھنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اس بزدلے پن سے، تھڑ دلے پن سے اوپر اٹھنے کے لیے جو چیزیں، جو پروگرام اللہ نے دیا ہے، اسی لیے آپ کو یاد ہوگا 18ویں پارے میں سورہ مومنین کی ابتدائی 11 آیات، ہمارے منتخب نصاب میں وہ تیسرے حصے کا پہلا سبق ہے، اس میں وہ بھی شامل ہے، یہ بھی شامل ہے. کیونکہ یہ دونوں بالکل مشابہ مقامات ہیں، بلکہ بعض پہلو سے ایک دوسرے کی تفسیر کرتے ہیں، وضاحت کرتے ہیں. ان قرآن یفسر بعضہ بعضا، یہ ہے تعمیر سیرت. کچی اینٹ تھی، آپ نے اس کو ڈالا ہے آگ میں، پکا لیا ہے تو وہ پختہ ہو گئی. تو کچھ نہ کچھ پختہ ہونے کے لیے، جب خشت بنے تب کام چلے. ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ، تعمیر نہ کر. کچی اینٹوں کا گھروندہ تو ایسا ہی ہے، سیلاب کے اندر تو کھڑا نہیں رہ سکتا. پکی اینٹیں ہو، سیمنٹ ہو لگا ہوا، تو بہرحال سیلاب کو بھی جل جائے گا. اب وہ پروگرام کیا ہے؟ الا المصلین، نقطۂ آغاز ہے نماز، کہ جو تعمیر سیرت کا پہلا پتھر ہے، کارنر سٹون آف دی بلڈنگ آف یور اون کیریکٹر. لیکن صلات کون سی؟ الذین ہم علی صلاتہم دائمون، جو اپنی نمازوں پر مقاومت کرتے ہیں، مداومت کرتے ہیں، گنڈے دار نہیں، مستقل. وہاں تھا خاشعون، جو نماز کا باطن تھا. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين في اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، اور وہ کہ جن کے اموال میں معین حق ہے، مانگنے والے کا اور محروم کا. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جو کچھ ہمارے پاس آ گیا بس ہمارا ہی ہے، بلکہ اس میں حق ہے. جو بھی کسی وجہ سے محروم طبقہ ہے آپ کی سوسائٹی کا، جو کسی اپنی مجبوری میں آپ کے سامنے دست سوال دراز کر رہا ہے، ان کا حق اللہ نے آپ کے مال میں رکھا ہوا ہے. وہ حق ادا کرو، حق بحقدار رسید، اس پر قبضہ مخالفانہ نہ رکھو. اور یہ اس کا تعلق کس سے ہے؟ وہاں تھا والذین هم للزکات فاعلون، تو زکات کے لیے وہ مسلسل کوشاں رہتے ہیں، جدوجہد کرتے رہتے ہیں تزکیہ نفس کی. اس کے تزکیہ نفس کی شکل کیا ہے؟ جیسے سورہ حدید میں ہم پڑھ چکے، ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا. تزکیہ نفس جو ہے، مال نکالو تب ہوگا، تم نے وہ سارا گن تو اپنے اندر سنبھال کے رکھا ہوا ہے. والذین یصدقون بیوم الدین، اور وہ لوگ کہ جو قیامت کے دن پر، جزا و سزا کے دن پر، فیصلے کے دن پر، کہ اس کی تصدیق کرتے ہیں. اب اس سے ان کا تعلق کیا ہوا؟ جو آخرت پر یقین رکھتا ہے، وہ اس کے لیے زندگی، اس زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے وہ امر ہے. امر کسے کہتے ہیں ہندی میں؟ وہ جس کے لیے مرنا نہ ہو. یہ ہماری زندگی فائنائٹ ہے، ختم ہو جائے گی، لیکن پوٹینشیلی یہ انفائنائٹ ہے. کیوں؟ اس کا نتیجہ انفائنائٹ زندگی میں نکلے گا. جو کچھ یہاں کماؤ گے، بڑی کمائی ہے تو وہ خالدین فیہا، اور اگر نیکی کمائی ہے تو خالدین فیہا.
کہاں سے کماؤ گے؟ اسی وقت سے کماؤ گے نا، پونجی تو یہی ہے، اس لیے سورۃ العصر میں اسی کی تو قسم کھائی ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منا دی، گردوں نے گھڑی ان کی ایک اور گھٹا دی. اس حوالے سے جن کا آخر کو یقین ہو جائے وہ پھر اپنا وقت ضائع نہیں کرتے. والذین هم عن اللغو موردون، یہ وہاں تھا، یہاں ذکر کر دیا جو اس کا اصل سبب ہے کیوں وہ لغو سے دور رہتے ہیں. والذین یصدقون بیوم الدین، وہ یوم الدین کی پوری تصدیق کرتے ہیں. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، جو اپنے رب کے عذاب سے لرزاں ترسا رہتے ہیں، ڈرتے رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر معمول، یقیناً تیرے رب ان کے رب کا عذاب ایسا نہیں ہے کہ جسے کوئی ندر ہو جائے، نچنت ہو جائے. والذین هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، یہ جون کے تو الفاظ وہاں بھی تھے یہاں بھی. والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، یہ بھی وہیں بھی تھے یہاں بھی. سیکس ڈسپلن، خواہش نفس پر، شہوات کے اوپر قابو، زنا سے اور غلط حرکتوں سے بچنا، پھر جو بھی امانات ہیں اور جو عہد ہیں ان کا پورا پورا پاس کرنا. یہاں ایک اضافی شے آئی ہے، والذین هم بشہاداتهم قائمون، جو اپنی گواہیوں پر قائم رہتے ہیں. اصل میں یہ بھی ایک امانت ہے، گواہی. ایک گواہی وہ ہے جس کے بارے میں فرمایا گیا فمن اظلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ وما اللہ بغافل عما تعملون، اللہ کی طرف سے ایک گواہی تھی، یہود کے علماء کے پاس انہوں نے چھپا لیا اس کو. تو گواہی پر قائم رہنا، گواہی کو واضح کرنا. والذین هم علی صلاتهم یحافظون، اور وہ لوگ کہ جو اپنی نماز کی محافظت کرتے ہیں. اولئک فی جنات مکرمون، یہ ہوں گے جو جنتوں میں ہوں گے اور وہاں ان کا اعزاز و اکرام ہوگا. فما للذین کفروا قبلک مہطعین، تو کیا ہو گیا ان کافروں کو اے نبی، وہ آپ کی طرف آتے ہیں غول کے غول دوڑتے ہوئے آتے ہیں. عن الیمین و عن الشمال عزین، داہنے سے بائیں سے غول کے غول آتے ہیں، جیسے کہ آپ پر جھپٹ پڑیں گے. کیونکہ جب وہ دیکھتے تھے کہ حضور کہیں کھڑے ہیں اور قرآن سنا رہے ہیں، تو یہ لوگ آتے تھے کہ کہیں لوگوں کے کانوں میں یہ بات پڑ گئی اور کسی کے دل میں اتر گئی تو ہمارے ہاث سے تو نکل جائے گا. ایتما و کل امرئ منہم ان یدخل جنۃ النعیم، کیا ان میں سے ہر ایک واقعتاً اس کا خواہش مند ہے کہ اسے جنت نعیم میں داخل کیا جائے؟ کلا نہیں، انا خلقناہم مما یعلمون، یہ جانتے ہیں ہم نے جس چیز سے انہیں پیدا کیا ہے، گندے پانی کی ایک بوند. فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون، دیکھیے یہاں مشارق اور مغارب آ گیا. رب المشرقین و رب المغربین، وہ سورہ رحمان میں تھا، مشرق اور مغرب تو بہت دفعہ آیا ہے. تو نہیں، قسم ہے مجھے مشرقوں کے رب کی اور مغربوں کے رب کی، انا لقادرون، ہم قادر ہیں اس پر. علا نبدل خیرا منہم، کہ ہم ان کو ہٹا کر ان سے بہتر لے آئیں. اب اس کے دونوں معنی ہیں، ایک تو یہ کہ ان کو ختم کریں اور کوئی اور قوم اٹھا لیں، جیسے قوم عاد کے بعد قوم سمود اٹھائی، قوم نوح کے بعد قوم عاد کو اٹھایا. اور ایک معنی یہ بھی ہے کہ باسِ بعد الموت میں ہم جو انہیں اب نیا جسم دیں گے وہ اس جسم سے بہتر ہوگا جو آج ان کے پاس ہے. امثالہم، تو تین دفعہ آ چکا، علی نبدل امثالہم، کہ ہم ان کو ان جیسے جسم دے دیں، لیکن ان جیسے تو ہوں گے لیکن ان سے بہتر ہوں گے، انڈیورنس زیادہ ہوگی، آگ جو ہے ان کو جلائے گی دوبارہ پھر کھانے ہو جائیں گی. یہ ساری جو مشقتیں جھیلنے کے لیے، وہ جسم جو ہے اس کو عام جسم پر قیاس نہ کرو، اور جہنم کی آگ کو یہاں کی آگ پر قیاس نہ کرو. وما نحن بمسبوقین، ہم اس میں کوئی ہارے ہوئے نہیں ہیں، یہ ہمارے قابو سے نکل نہیں جائیں گے. فذرہم، دیکھیے وہی لفظ پھر آ گیا، چھوڑیے اے نبی ان کو، جانے دیجیے ان کو، فذرہم، چھوڑیے ان کو، یخوضوا و یلعبوا، وہ انہی باتوں میں لگے رہیں، ہنستے رہیں، مذاق کرتے رہیں، بات بات میں بات نکالتے رہیں. حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون، یہاں تک کہ جب ان کی ملاقات ہوگی اپنے اس دن سے جس دن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. یوم یخرجون من الاجداث سران کانہم الی نصب یوفضون، جس روز یہ نکلیں گے اپنی قبروں سے دوڑتے ہوئے، جیسے کہ دوڑ لگی ہوئی ہے، کوئی نشانہ ہے کہ جس کی طرف یہ سب دوڑتے چلے جا رہے ہیں. خاشعتن ابصارہم، ان کی نگاہیں اس روز زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی. وترہقہم ذلہ، ذلت ان پر چھائی ہوئی ہوگی. ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، یہ ہے وہ دن جس کا کہ ان سے وعدہ کیا جاتا تھا. سورۃ نوح علیہ الصلاۃ والسلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے ذکر کیا تھا جب ہم سورہ ہود پڑھ رہے تھے، دو رکوع وہاں تھے مسلسل حضرت نوح کے حالات کے بارے میں، دو رکوعوں پر مشتمل یہ
پوری مکمل صورت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا ارسلنا نوحا الی قومہ, ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم کی طرف. انذر قومک من قبل ان یاتیہم عذاب الیم, کہ خبردار کر دو اپنی قوم کو اس سے پہلے پہلے کہ آ دھمکے ان پر ایک دردناک عذاب. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین, کہا انہوں نے اے میری قوم کے لوگوں, میں تمہارے لیے ایک صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں. ان اعبدوا اللہ واتقوه واطیعون, کہ اللہ کی بندگی کرو, اس کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. رسول جب آتا ہے تو کہتا ہے میری اطاعت کرو, نبی یہ نہیں کہتا. نبی کہتا ہے بھائی اللہ کا, اللہ کے بندے بنو, اللہ کا حق مانو, متقی ہو جاؤ. یہ پرسنل میری اطاعت, ان اعبدوا اللہ واطیعون, اللہ کی بندگی کرو میری اطاعت کرو, یہ رسول کا مقام. حضرت یوسف نے نہیں کہا کہ پہلے میری اطاعت کرو, تم تخت چھوڑو میں بیٹھوں گا یہاں, تم کون ہوتے ہو بادشاہ. نہیں, بادشاہ بادشاہ رہا, اور وہاں اس کے چیف سیکرٹری کہہ لیں یا فوڈ منسٹر کہہ لیں, جو بھی کہیں, بہت بڑے عہدے پر فائز رہے. اور انہوں نے یہ نہیں کہا اس قوم سے کہ تم ایمان نہیں لاؤ گے تم پر عذاب آ جائے گا, تمہارا بیڑا غرق ہو جائے, کچھ نہیں. نبی, جیسا کہ میں نے کہا بار بار, جو نبی کسی معین مشن اس کے حوالے نہ کر دیا جائے کہ جاؤ اس قوم کی طرف, جاؤ اس شہر کی طرف, اس وقت تک وہ نبی ہے. جب اپوائنٹمنٹ آرڈر مل جاتا ہے تو اب وہ رسول ہے. اب وہ جائے گا تو کہے گا, اللہ کا نمائندہ بن کر جائے گا کہ میرا حکم ماننا پڑے گا تمہیں. آئی ایم ہز ریپرزینٹیٹو, یو ہیو ٹو اوبے می. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ. ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جو رسول کی اطاعت کرتا ہے وہ تو اللہ کی اطاعت کرتا ہے. تو رسول اور نبی میں یہ فرق ذہن میں رکھیے. یغفر لکم من ذنوبکم, اللہ تعالیٰ تمہارے کچھ گناہ معاف کر دے گا. یہ من کیوں کہا, سارے گناہ نہیں کہا, اس کی تعبیر یہی ہے, میں سمجھتا ہوں صحیح ہے بالکل, کہ ایک ہے وہ گناہ کے جو اللہ کے حقوق میں ہو رہے ہیں اللہ انہیں معاف کر دے گا, لیکن عباد, حقوق العباد کے گناہ اللہ معاف نہیں کرے گا. اس کا تو لین دین ہوگا, ڈیبٹ کریڈٹ ہوگا, تمہاری کچھ نیکیاں ہیں تو ان بندوں کو دے دی جائیں گی کہ جن کے تم نے حق جو ہے غصب کیے تھے, جن کی عزت پر حملہ کیا تھا, تہمت لگا دی تھی, اس کا ان کا اپنی کو نیکیاں دینی پڑیں گی. نیکیاں تمہاری نہیں ہیں تو ان کے کچھ بدیاں ہوں گی, تمہارے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی. یغفر لکم من ذنوبکم ویؤخرکم الی اجل مسمی, اور تمہیں بحیثیت قوم ایک اجل مسمی تک مزید, اے فریش لیز آف ایگزسٹنس, اور تمہیں زندگی دنیا میں گزارنے کا موقع دے دے گا. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر, جان لو کہ جب اللہ کا مقرر کردہ وہ وقت آ گیا تو پھر اسے کوئی مؤخر نہیں کر سکے گا. لو کنتم تعلمون, کاش کہ تمہیں معلوم ہوتا. اب جو فریاد کر رہے ہیں حضرت نوح, ابتدا میں تو ان کی فریاد میں نقشہ ہے کیسے کیسے انہوں نے دعوت دی ہے, کس طرح اپنے آپ کو ہلکان کیا ہے. قال رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا, انہوں نے عرض کیا پروردگار میں نے تو دن رات اپنی قوم کو بلایا ہے, رات کو بھی دن میں بھی. فلم یزدھم دعائی الا فرارا, میری اس دعوت نے, تبلیغ نے ان میں سوائے فرار کے اور کسی چیز میں اضافہ نہیں کیا. وہ انی کلما دعوتہم لتغفر لہم, اور میں نے جتنا جتنا ان کو پکارا, دعوت دی تاکہ اے پروردگار تو ان کو مغفرت فرمائے. جعلوا اصابعہم فی آذانہم, انہوں نے اپنی انگلیاں جو اپنے کانوں میں ٹھونس لی. واستغشوا ثیابہم, اپنے کپڑے بھی خوب مڑ لیے اوپر تاکہ کوئی آواز میری ان کے اندر نہ جائے. واسروا, یہ سواد والا ہے اصرار, اور وہ ضد کی انہوں نے, اڑ گئے. واستکبروا استکبارا, انہوں نے استکبار کیا, بہت بڑا استقبال. ثم انی دعوتہم جہارا, پھر اے پروردگار میں نے انہیں بلند آواز سے بھی پکارا. ثم انی اعلنت لہم واسررت لہم اسرارا, یہ سین والا اسرار ہے. پھر میں نے ان کو اعلانیہ بھی پکارا اور خفیہ خفیہ بھی, علیحدہ علیحدہ جا کر پی پی کالز بھی کی. فقلت استغفروا ربکم, میں نے ان سے کہا اپنے رب کا سے استغفار کرو. انہ کان غفارا, یقینا وہ بہت بخشنے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا, وہ چھوڑ دے گا آسمان کو تم پر دھاروں میں, یعنی بارش برسے کی. معلوم ہوتا ہے کہ وہاں بھی کوئی قحط پڑا ہوگا, جیسے کہ مکے میں قحط پڑا جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ دخان میں, یا جیسے قوم فرعون کے اوپر قحط آیا تھا بالسنین. تو یہ قحط ختم ہو جائے گا, آسمان سے جو ہے موسلا دھار بارش ہوگی. ویمددکم باموالی و بنین, اور تمہیں بڑھا دے گا مال میں بھی اور اولاد میں بھی, بیٹوں میں بھی. ویجعل لکم جنات, اور تمہارے لیے باغات بنا دے گا. ویجعل لکم انہارا, تمہارے لیے چشمے اور نہریں رواں کر دے گا.
مالکم لا ترجون للہ وقارا، کیا ہو گیا ہے تمہیں، تم اللہ کی عظمت کی امیدوار نہیں ہو؟ یعنی ایک تو اللہ کی عظمت، اس کو تسلیم نہ کرنا، اس کو نہ ماننا، اور ایک یہ ہو، اس کے معنی ہو سکتے ہیں تمہیں کوئی ڈر نہیں ہے کہ اللہ کی عظمت جو ہے وہ کہیں غصے میں نہ آ جائے اور تمہیں پکڑ لے؟ اللہ کی غیرت، اللہ کی حبیت، ایک حد ہوتی ہے، رسی دراز کرتا ہے پھر پکڑتا ہے تو ان بخش رب کل شدید، اس کی پکڑ بہت سخت ہے، تمہیں کوئی خوف نہیں. وقد خلقکم اطوارا، اس نے تمہیں بنایا ہے طریقے طریقے سے، درجہ بدرجہ، نطفہ تھا اور پھر علقہ تھا اور پھر مضغہ تھا. الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، کیا تم نے نہیں دیکھا کیسے اللہ نے بنائے ہیں سات آسمان تہ بر تہ. وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا، ان آسمانوں میں اس نے رکھ دیا ہے چاند کو کہ اس میں اجالا ہے، روشنی ہے. وجعل الشمس سراجا، اور سورج کو رکھ دیا ہے کہ وہ ایک چراغ ہے. اللہ انبتکم من الارض نباتا، اور اللہ نے تمہیں اگایا ہے زمین سے جیسے اگایا جاتا ہے. زمین ہی سے یہ ساری رویدگی ابھری ہے، زمین ہی سے تمہاری خوراک بھی آ رہی ہے، اسی سے تمہارا جسم بن رہا ہے، پل رہا ہے، بڑھ رہا ہے. لیکن یہ کہ اس کے اندر ایک اشارہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جو وہ ارتقاء کے نظریے کو مانتے ہیں کہ جیسے زمین سے اگایا ہے اللہ نے، گویا کہ رفتہ رفتہ یہیں سے چھوٹے اینیمل، پھر بڑے، پھر بڑے، پھر بڑے، جس کی کہ آخری کلائمیکس کیا ہے، ہومو سیپینس. واللہ انبتکم من الارض نباتا واللہ عالم ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، پھر وہ تمہیں دوبارہ لے جائے گا اسی زمین میں، دفن کر دے گا. فیخرجکم اخراجا، پھر نکالے گا تمہیں جیسے نکالا جاتا ہے. واللہ جعل لکم الارض بساطا، اللہ نے تمہارے لیے زمین کو بچھا دیا بچھونے کی طرح، بستر، لتسلکوا منہا سبلا فجاجا، تاکہ چلو تم اس میں، بڑے کشادہ راہیں ہیں، شاہ راہیں ہیں تمہارے لیے جو اللہ نے بنا دی ہیں. لیکن قال نوح، اب یہ فریاد ہے دوسری. ایک فریاد وہ تھی، میں نے یہ دعوت دی، میں نے یہ دعوت دی، میں نے یہ دعوت دی، یہ کہا، یہ سمجھایا. قال نوح رب انہم عصونی، کہا فریاد نوح نے، پروردگار انہوں نے میری نافرمانی کی. واتبعوا، اور پیروی کی ہے، بل لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارہ، اپنے ان لیڈروں کی پیروی کی ہے جن کے مال اور اولاد نے ان کے لیے سوائے خسارے کے اور کچھ نہیں بڑھایا. جو مرفع الحال ہیں، مترفین ہیں، دولت والے ہیں، اور ان کو ان کی دولت نے، ان کی اولاد نے ان کو اور زیادہ سرکش کر دیا، اور باغی کر دیا، اور مغرور کر دیا، یہ انہی کے پیچھے چل رہے ہیں، میری بات سننے کو کوئی تیار نہیں. قال نوح رب انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ ولدہ الا خسارہ ومکروا مکرن کبارہ، اور ان لوگوں نے چال بھی چلی بہت بڑی، داؤ کیا بہت بڑا. وہ داؤ کیا ہے؟ قوموں میں ایک عصبیت پیدا ہو جاتی ہے، یہ ہمارے بزرگ ہیں، یہ ہمارے اسلاف ہیں، یہ اولیاء اللہ ہیں، یہ ہمارے جو ہے پرانے لوگ ہیں، ان کے نام پر ہم نے یہ بت بنائے تھے، یہ لوگ آ رہے ہیں ان کی نفی کر رہے ہیں. اس کی بجائے تم اپنے ان معبودوں اور اپنے بزرگوں، ان کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رکھو، ان کے ساتھ اپنے آپ کو، جیسے کہ اس سے پہلے آیا تھا، امشو واصبروا علی آلہتکم، چلو چلو یہاں سے، محمد کی بات نہ سنو، اور اپنے جو بھی معبود ہیں صبر کر کے ان کے ساتھ چمٹے رہو. انہوں نے بھی ان کی رسمیت کو بھڑکایا. قالوا لا تذرن آلہتکم، دیکھنا کبھی چھوڑنا بیٹھنا اپنے معبودوں کو. ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوسا ویعوقا ونسرا، ہرگز مت چھوڑنا سوا کو اور یغوس کو اور یعوق کو اور نصرہ کو. یغوس کون ہوگا؟ جس کا غیاس، تو غوث جن کو سمجھا گیا ہو، فریادیں سننے والا ہے اور ہماری فریاد رسی کر سکتا ہے، یغوس. یہ اس کے بارے میں تحقیق یہی ہے کہ یہ بھی اولیاء اللہ تھے. ظاہر بات ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نسل کس کی ہے؟ حضرت آدم کی. پھر ان سے پہلے نبیا ہوئے ہیں، شیس تھے، ادریس تھے علیہ الصلاۃ والسلام، تو ان میں اچھے لوگ بھی تھے، اولیاء اللہ بھی تھے. لیکن پھر جب کفر آیا، شرک آیا، انہی کی یہ ہے کہ کچھ تمثیلیں بنا دی گئیں. پہلے صرف ان کو سلام کرتے تھے یا عزت کرتے تھے، ٹھیک ہے ہم ان کی عزت کرتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ایک تصویر، ماڈل ٹاؤن لاہور میں ایک صاحب کے، بڑے نیک آدمی تھے، بڑے متقی آدمی، میں حیران ہوا میں ان کے گیا تو ایک تصویر لگی ہوئی تھی جس میں تین بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے نام کیا ہے، یہ ہیں معین الدین اجمیری، اور یہ ہیں خواجہ بختیار کاکی، اور یہ ہیں بابا فرید شکر گنج، تینوں میں ایک وقت جمع ہیں. اور یہ کہ اس تصویر لگا کے اس کے اوپر ہار باقاعدہ لگا، یہی چیز بڑھتے بڑھتے پھر بتوں کی شکل اختیار کر لیتی ہے.
تو تدریجن ہوتا ہے، یہ ایک دم تو نہیں ہو جاتا. یہ ملتان کی زبان میں کہہ دے بندہ تھیندے تھیندے تھی جاندہ ہے، ہوتے ہوتے تھوڑا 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 وہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا پتہ نہیں چلتا، کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. تو مت چھوڑنا انہیں. وَلَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا. انہیں تم بہتوں کو بہکا دیا، تو اے اللہ اب ان ظالموں کے لیے سوائے گمراہی کے اور کسی چیز میں اضافہ نہ کر. یہ ہوتی ہے آخری جب دل جل چکا ہوتا ہے، غیظ کی کیفیت ہوتی ہے نبی میں، جیسے کہ حضرت موسیٰ نے کہا تھا پروردگار اب یہ ایمان نہ لائے فرعون جب تک یہ عذاب دیکھ نہ لے، اس نے جو ستم کے پہاڑ ہم پر توڑے ہیں اب اگر تو نے ایمان کی توفیق دے دی تو یہ تو پاک صاف ہو گیا، سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اس کے، اب یہ ایمان نہ لائے. یہ معاملہ ہوتا ہے. وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ، اے اللہ اب ان ظالموں کے لیے مت اضافہ کر مجھے گمراہی کا. مِمَّا خَطِيئَاتِهِمْ، اپنی ان خطاؤں کی وجہ سے وہ غرق ہو گئے. فَأُدْخِلُوا نَارًا، داخل کر دیے گئے آگ میں. فَلَمْ يَجِدُوا لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَنصَارًا، تو نہ پایا انہوں نے اپنے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار. وقال نوح، اب سخت ترین حصہ آ رہا ہے اس دعا کا. وقال نوح رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، پروردگار اب اس زمین پر کافروں کا ایک بستا ہوا گھر مت چھوڑ، کوئی نہ رہے. انک ان تذرہم، اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا، یضلوا عبادک، یہ گمراہی کریں گے تیرے بندوں کو. ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، ان کی نسلوں میں بھی اب فاجر اور کافر کے سوا کوئی پیدا نہیں ہوگا. ان کی سرشت بگڑ چکی، پرورٹڈ ہو چکے ہیں. عام کلوں کی لینگویج میں کہا ہے اس کا بیج مارا گیا ہے، اب آئندہ کوئی کسی خیر کی توقع ان کی آئندہ نسل سے بھی نہیں ہے. اس سے زیادہ سخت دعا شاید اللہ کے کسی بندے نے نہ مانگی. لیکن یہ کہ نوح کو حق تھا، 950 برس دعوت دی تھی. تکمیل اور تدوین فن میں جو بھی حفیظ کا حصہ ہے، نصف صدی کا حصہ ہے، 2-4 برس کی بات نہیں، 950 برس. انک انتظرہم یضلوا عبادک ولا یلدوا، اب ان کی اولاد میں بھی نہیں ہوں گے مگر فاسق فاجر اور نہایت ناشکر. رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مومنن، پروردگار میری مغفرت فرما، میرے والدین کی فرما، جو بھی میرے گھر میں داخل ہو جائے ایمان کے ساتھ اس کی مغفرت فرما. وللمومنین والمومنات، اور تمام مرد اور عورتیں جو صاحب ایمان ہوں، جو کسی دور کسی زمانے کی ہوں، پچھلی ہو اگلی ہو. ولا تزد الظالمین الا تبارا، لیکن پھر ابھی دل ہلکا نہیں ہوا ہے حضرت نو کا، پھر ولا تزد الظالمین الا، ان ظالموں کے لیے تو اب اضافہ بت کر مگر بربادی اور تباہی کا. اگر نظم قرآن پر توجہ ہوئی ہوتی ہمارے ہاں تو کسی کو شک ہی نہ ہوتا کہ یہ جو پچھلی سورت تھی سال سائل بعذابی واقعی یہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سورت کیوں نازل کی گئی ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام کی دعا اور ایسی سخت دعا. تو حضور کو کہا گیا اے نبی آپ ابھی ذرا صبر کیجئے. فاصبر صبرا جمیلا، سال سائل بعذابی واقعی للکافرین لیس لہ دافع من اللہ ذی المعارج تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ فاصبر صبرا جمیلا. ابھی آپ کو تو 3-4 سال 5 سال ہی ہوئے دعوت دیتے ہوئے. سورۃ الجن یہ ہے اب وہ سورت کے جو اس میں کسی جوڑے وغیرہ کا معاملہ نہیں ہے، منفرد ہے، اکیلی سورت ہے، اور یہ واحد سورت ہے کہ جس میں اتنی تفصیل کے ساتھ جنات کا معاملہ آیا ہے. ایک سورت ہم پڑھ چکے ہیں کہ جس میں مسلسل خطاب ہے یا معاشر الجن والانس تب آئیے اعلیٰ رب کو ماتو کا زبان 31 مرتبہ تو یہی آیت آئی ہے. یا یہ صورت ہے کہ جس میں ایکسکلوسیو جو ہے ان کا معاملہ آ رہا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی اور واقعہ ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے یہ وہی واقعہ جو سورہ احقاف کا ہے، وہ تو جا کر انہوں نے جو کچھ کیا اللہ تعالیٰ نے وہ خبر ہمیں دے دی. اب یہاں پر حضور کو بھی وحی کے ذریعے سے مطلع فرمایا اور مزید تفاصیل آ گئی. یہ بھی ہو سکتا ہے یہ اور جنات ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اوہی الیہ انہ استمع نفر من الجن، کہہ دیجئے اے نبی کہ میری جانب وحی کی گئی ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے سنا. کس کو سنا؟ قرآن کو سنا. فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، انہوں نے کہا ہم نے سنا ہے ایک بہت ہی دل کو لبھانے والا قرآن. یہدی للرشد،
جو نیکی اور رشد اور ہدایت کی طرف رہنمائی کر رہا ہے، فآمنا بہ، تو ہم تو ایمان لے آئے. اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ لمحہ فکریہ ہے، ایک دفعہ کیا اجتماع ہے قرآن کا، اور وہ بندے کہاں سے کہاں پہنچ گئے، وہ داعی بن گئے. ہمارا کیا حال ہے؟ ہم نے اس معنی میں قرآن کبھی پڑھا ہی نہیں، سنا ہی نہیں. سنتے ہیں تو خیبر میل کی اسپیڈ سے جو پڑھ رہا ہوتا قاری، پانچ دن میں پورا قرآن، چھ دن میں پورا قرآن، اور اشتہار دیے جا رہے ہیں. یہ ہے ہمارا ریچول. یہاں تو 20 منٹ میں ہو جاتی ہے، یہاں 30 منٹ، یہاں چلو وہاں اور اس سے بھی کم میں ہو جاتی ہے، وہاں چلو. قرآن کا نتیجہ تو یہ نکلنا چاہیے وہ آپ کو پوزیس کر لے، جانے نہ دے. انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. اب ہم کبھی بھی اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. ولہ تعالی جد ربنا، اور یقیناً ہمارے رب کی عزت شان بہت بلند ہے. متخذ صاحبۃ ولا ولدا، اس نے نہیں اختیار کی نہ کوئی بیوی اور جورو نہ کوئی اولاد. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ صَفِيحُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا، اور یقیناً ہمارا جو بے وقوف ہے بڑا، مراد یہاں پہ ہے وہی عزازیل، ابلیس، لعین. وہ چونکہ ہمارا ذرا بڑا بڑبر ہے، تو وہ جو کچھ کہتا رہا ہے اللہ کے بارے میں، وہ باتیں جو ہیں وہ بہت ہی غلط تھیں، شطط، خلاف حقیقت. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، ہم تو اس گمان میں رہے، خوش گمانی میں، کہ جن اور انسان اللہ تعالیٰ کے اوپر جھوٹ نہیں باندھیں گے، لیکن وہ بدمعاش تو جھوٹ باندھتا رہا، ہم نے اپنی شرافت میں اس کی بات کو مان لیا. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور یہ کہ جو انسانوں میں سے مرد ہیں وہ جنات کے مردوں میں کی حفاظت پکڑتے ہیں. یہ ہوتا تھا ان کا طریقہ، وہ سمجھتے تھے کہ بیابان میں جو ہے جنات رہتے ہیں، اور وہ ان کے جو ہیں سردار بھی ہیں. تو اب راستے نے پڑاؤ ڈالا ہے جنگل میں، تو سب سے پہلے کہتے تھے کہ ہم اس جنگل کے، اس بیابان کے جنات کی ہم پناہ میں آتے ہیں. اب وہ سنتے ہوں گے یہ بیوقوف، یہ آدم کی اولاد، ہمارے تو جد امجد کو نکال دیا گیا جنت سے اس لیے کہ اس کو سجدہ نہیں کیا، یہ ہمیں اور ہمیں معبود بنائے بیٹھے ہیں، ہماری پناہ طلب کر رہے ہیں. لہذا ان میں اور سرکشی پیدا ہو گئی اور اکڑ گئے کہ یہ انسان ہو کر یہ ہماری پناہ مانگ رہے ہیں، ہم سے طلب کر رہے ہیں پناہ. تو اس سے ان کے اندر اور زیادہ سرکشی پیدا ہو گئی. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا، دیکھو انہوں نے بھی ایسا ہی سمجھا جیسا کہ تم نے سمجھا ہوا ہے کہ اللہ کسی کو نہیں اٹھائے گا. اس کے دو معنی ہیں، یعنی باس بعد الموت کوئی نہیں ہے، مرنے کے بعد جی اٹھنا نہیں ہے، اور یہ بھی کہ شاید اب اللہ کسی اور کو رسول بنا کر نہ بھیجے. ایبعث اللہ احدا، اس لیے کہ 600 برس بیت چکے تھے، وہ تورات سے واقف تھے جو سورہ احقاف میں تذکرہ آیا ہے. فترت وہی 600 برس، اور یہ طویل ترین وقفہ تھا نبوت کا، کہ کوئی نبوت، کوئی رسالت دنیا میں نہیں. تو ان کو یقیناً اس سے خیال ہوا ہوگا کہ بس اب ختم ہوا معاملہ، اب کوئی اور رسول نہیں آئے گا. وانا لمسنا سما، اور ہم نے ذرا ٹٹولا آسمانوں کو، آسمان کو ہم نے چاہا کچھ خبریں وبریں لے کر آئیں ذرا غیب کی. فوجدناہا ملئت حرسًا شدیدًا وشوبًا، تو ہم نے تو پایا اس کو کہ وہ بھرا ہوا ہے سخت چوکی داری سے، اور انگارے رکھے ہوئے ہماری وہ ہمیں کھدیڑنے کے لیے. یعنی یہ کہ ہمیں معلوم ہو گیا کہ کوئی واقعی وقت ایسا ہے، کیونکہ یہ سارا انتظام خاص طور پر جبکہ وہی یہ نبوت آتی تھی تو اہتمام کر لیا جاتا تھا. عام حالات میں کوئی بات نہیں، روح اتر رہے ہیں فرشتے، اور یہ جو ہیں یہ آگ سے بنے ہیں، وہ نوری ہیں یہ ناری ہیں، کچھ نہ کچھ ان سے یارانہ گانٹ کے کچھ نہ کچھ ان سے لے لیتے تھے. یا یہ کہ اچک لیا من اس طرح کا سرا قتل، کسی نے کوئی چیز جو ہے کہیں سے لے لی. لیکن اب جو ہم نے دیکھا ہے آسمان کو، تو واقعی وہاں تو بڑے سخت پہرے لگے ہوئے، یعنی کوئی نہ کوئی وحی کا سلسلہ ہے اور نبوت آنی ہے، اور وہ نبوت ہمیں تو مل گئی، ہم جا کر سنائے کلام اور ہم ایمان لے آئے. وانا نمست سما فجدنا بولے تھا رسن شرید و شوہبا وانا کنہ نقود و منہا مقاعد السم، اور ہم وہاں بیٹھا کرتے تھے، وہاں پہ گھاٹ میں بیٹھا کرتے تھے کچھ سنگن لینے کے لیے. مقاعد، مقعد، بیٹھنے کی جگہ، مورچہ، جہاں پہ بیٹھا جائے، ہم وہاں پر اپنے ٹھکانوں میں بیٹھا کرتے تھے. فمن یستمع الان، لیکن اب اگر کسی نے کچھ سننے کی کوشش کی، یجد له شہابا رصدا، وہ پائے گا اپنے واسطے ایک انگارہ گھات میں، میزائل پیچھا کرے گا اس کا.
وَأَنَّا لَا نَدْرِي شَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. معلوم ہوتا بہت بڑے عالم تھے یہ تورات کے جاننے والے، انہوں نے ایک ایسی عظیم بات کہی ہے، یہ ہمیں یہ معلوم نہیں کہ آیا زمین میں بسنے والے ان انسانوں کی کوئی شامت آ گئی ہے یا اللہ نے ان کے لیے کسی بھلائی کا ارادہ کیا ہے. رسالت آئے گی تو دو ہی نتیجے ہیں، یا تو کوئی عذاب آنے والا ہے، اب اس لیے کہ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، یا تو کوئی بہت بڑے پیمانے پر انسانوں کی شامت آنے والی ہے، جیسے قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح کا حشر ہوا تھا وہ ویسا ہی حشر ہونے والا ہے. اللہ نظری ہم نہیں جانتے، اشر اریدہ بے منفی زمین والوں کے لیے کسی شر کا فیصلہ کیا گیا ہے، ام ارادہ بہم ربہم رشدہ، یا ان کے لیے ان کے رب نے بھلائی کا خیر کا ارادہ کیا ہے. ظاہر بات ہے نبوت اور رسالت محمدی خیر پر منتج ہوئی. وانا منا صالحون ومنا دون ذلک، اور دیکھو ہمارے اندر نیک بھی ہیں، جنات نیک بھی رہے ہیں اور دوسری طرح کے بھی ہیں، بد نہیں کہا. یہ ہے حکمت تبلیغ، بروں کو بھی برا نہ کہو. ہاں دوسری قسم کے بھی ہیں، نیک بھی ہے اور دوسری قسم کے بھی ہیں. کنہ ترائے قدادا، ہم تھے مختلف راستوں پر جو کہ ایک دوسرے سے پھٹے ہوئے تھے. یہ قدادا جو آیا تھا نا، قدت قمیص ہو، پھٹ جانا قمیص کا. وانا ظننا لن نوجد اللہ فی الارض ولن نوجدہ ہربا، اور ہم نے یہ جان لیا کہ ہم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، ہرا نہیں سکتے، نہ زمین میں بھاگ کر، اور ہم کہیں بھاگ کر اور زمین میں اللہ کو شکست نہیں دے سکتے، اس کی پکڑ سے نکل نہیں سکتے. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ، اور ہم نے تو جب وہ ہدایت سنی، الہدا سنا، اس کی استماع ہم نے کیا، ہم تو اس پر ایمان لے آئے. فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، تو جو کوئی بھی ایمان لائے گا اپنے رب پر اسے کوئی خوف نہیں ہوگا کہ نہ اسے کوئی نقصان دیا جائے گا، نہ اس پر کوئی زبردستی ہوگی، کوئی زیادتی ہوگی. جیسے جیسے ان کے اعمال صالحہ ہیں پورے پورے اللہ تعالیٰ ان کا اجر ان کو دے دے گا. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ، اور دیکھو ہمارے اندر وہ بھی ہیں جو فرما بردار ہیں اور وہ بھی ہیں جو بے انصافی کرتے ہیں. یہ قسط کے لفظ کے ساتھ سمجھ لیجئے، جب یہ ثلاثی مجرد میں آتا ہے تو قاسط اس میں فاعل بنا، وہ ناانصاف کے معنی میں ہے. یہ باب افعال کے خواص میں سے ہے، سلب ماخذ اس کو کہتے ہیں. جب باب افعال میں آئے گا تو اس کے معنی ہے عدل و انصاف، اور جب ثلاثی مجرد میں آئے گا تو ناانصافی. قاسطون، فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا، جو لوگ اسلام لے آئے، اطاعت قبول کر لی، تو انہوں نے تو گویا کہ ڈھونڈ نکالی خیر کی راہ، نیکی کی راہ انہوں نے تلاش کر لی. وہم القاسطون، اور جو بے انصاف ہے، فکانوا جہنم حطبا، وہ لوگ جو ہیں پھر جہنم کا ایندھن بن کر رہیں گے. یہاں تک ان کی تقریر ہے جو انہوں نے تبلیغ کی ہے. اب جو بات آگے آ رہی ہے یہ خود اللہ کی طرف سے کلام ہے. ان لو استقاموا علی طریقۃ لاسقیناہم ماء غدقا، اور یہ کہ یہ اگر لوگ اپنے اس طریقے پر جو طریقہ انبیاء کا تھا، جو آدم نے دیا تھا، جو نوح نے دیا تھا، یہ چلتے رہتے تو ہم انہیں خوب پلاتے، پانی بھر بھر کر خوب سیراب کرتے ان کو. یہاں لفظ طریقت آیا ہے قرآن میں، شریعت طریقت. ثم جعلنا کا علی شریعت من الامر، شریعت اور یہ طریقت دونوں کا مفہوم ایک ہے، طریقہ شریعت. لیکن یہ کہ اس کا استعمال ہو رہا ہے کہ شریعت سے مراد لی جاتی ہے جو دین کی کا قانون ہے، اس کے ظاہری پہلو، قانونی پہلو، اور طریقت اسی کے باطنی پہلو کا نام ہے. کہ ایک نماز ہے، وضو کیسے کرو گے، کیا فرائض ہیں، کیا نوافل ہیں، کیا کام رہ گیا تو وضو نہیں ہوا، یہ شریعت بتائے گی، یہ آپ کو فقیہ بتائیں گے، یہ آپ کو مفتی حضرات بتائیں گے. لیکن نماز کی اصل روح تو ہے خشوع اور خضوع، حضور قلب، یہ پھر طریقت کی طرف منتقل کر دیا گیا. بدقسمتی سے پھر ان کو پھاڑ دیا گیا، وہ علیحدہ علیحدہ ہو گئے. یہ سب چیزیں یکجا ہونی چاہیے تھی. اور جو ہمارے اولین صوفیاں ہیں وہ بہت بڑے عالم بھی تھے، ایسے نہیں تھے کہ صرف صوفی صوفی تھے، وہ بہت بڑے مفتی بھی ہوتے تھے. بلکہ اولین کیا، اس دور میں بھی جو میں نے آپ سے بتایا تھا کہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ، وہ مفتی بھی ہیں، مفسر بھی ہیں، محدث بھی ہیں، اور بہت بڑے مرشد بھی ہیں. مرزا مظہر جانے جانا شہید کے خلیفہ ہیں. اور یہ سب شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کا جو سلسلہ ہے، سلسلہ مجددیہ نقشبندیہ، اس کے بزرگ ہیں. تو وہ ہیں، وہ جامع و صفات لوگ. لنفتنہم فیہ، اور یہ بھی جو ہم کو پانی پلاتے اور سیراب کرتے، یہ بھی اس لیے تاکہ ان کو اور جانچیں اور پرکھیں اور امتحان لیں. ایک امتحان غربت میں ہے، ایک امتحان کمنگری میں ہے، ایک امتحان فاقے میں ہو رہا ہے، ایک امتحان ہو رہا ہے کثرت سے ہم نے دے رکھا ہے.
وَمَنْ يُعْرِضَ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ، اور جو کوئی بھی اعراض کرے گا اپنے رب کے ذکر سے، يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا، تو وہ چلے گا، وہ ڈال دے گا اس کو چڑھتے عذاب میں اللہ تعالیٰ، ایسے عذاب میں سعدہ، جس کی شدت بڑھتی چلی جائے گی. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، اور دیکھو مسجدیں اللہ کے لیے ہیں. مسجد سے مراد مسجد سجدے کی جگہ بھی ہے، اور مسجد سے مراد سجدے کے یہ اعضاء بھی ہیں، یہ پیشانی اور یہ ناک اور یہ ہاتھ اور یہ پاؤں، ایڑیاں، وہ پنجے، یہ سارے جو ہیں یہ سجدے کے جو جسم کے حصے ہیں. یہ مسجدیں بھی اور سجدے کی جگہیں بھی للہ ہے، سب اللہ کی ملکیت ہے. فلا تدعوا مع اللہ احد، اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو مت پکارو. وانہ لما قام عبد اللہ یدعوہ کانوا یکونون علیہ لبدا، اور یہ اب یہاں پھر قول آ گیا ہے انہیں کا، جنات کا، کہ جب وہ عبداللہ کو ہم نے دیکھا، وہ کھڑا تھا، وہ قرآن پڑھ رہا تھا، وہ نماز پڑھا رہا تھا. لما قام عبداللہ یدعوہ، اسے پکار رہا تھا اللہ کو، اللہ کا بندہ. کانوا یکونون علیہ لبدا، وہ تو ایسے ہو رہے تھے سننے والے گویا کہ اس کے اوپر ٹھٹ کے ٹھٹ جمع ہو جائیں گے وہاں پر، لیکن یہ کہ وہ ایمان نہیں لا رہے تھے. قل انما ادعو ربی، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو میں پکارتا ہوں اپنے رب کو. ولا اشرک بہ احدا، اس کے سوا میں کسی اور کو شریک کرنے کے لیے تیار نہیں. قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا، کہہ دیجئے مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہے تمہارے لیے، نہ کسی نقصان کا اور نہ کسی راہ پر لانے کا، میں تمہیں ہدایت نہیں دے سکتا. وہ آیت یاد کر دیجئے، انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء، اے نبی آپ ہدایت نہیں دے سکتے جسے بھی چاہیں، وہ تو اللہ ہی ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونہ ملتحدا، کہہ دیجئے میں ہرگز نہ پاؤں گا کہ مجھے اللہ کے سوا کوئی پناہ دے سکے. یجیرنی من اللہ احد، اللہ کی پکڑ سے بچانے کے لیے مجھے کوئی پناہ دے سکے میں نہیں پاؤں گا. ولن اجد من دونہ ملتحدا، اور اللہ کے سوا میں کہیں جو ہے کوئی اپنا سر چھپانے کی جگہ نہیں پاؤں گا. الا بلاغا من اللہ ورسالاتہ، الا یہ کہ میں اس کی طرف سے پیغامات اور اس کی طرف سے تبلیغ کا فریضہ سر انجام دوں. اگر میں نے یہ کام نہیں کیا تو میں پکڑا جاؤں گا. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم تو پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسولوں کو بھیجا، اور پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا، فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، تو اس کے لیے تو پھر جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ، یہاں تک کہ جب وہ دیکھیں گے جس چیز کی انہیں دھمکی دی جا رہی ہے. فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا وَأَقَلُّ عَدَدًا، اس وقت انہیں معلوم ہو جائے گا کون کمزور ہے مددگاروں کے اعتبار سے اور کون اقلیت میں ہے تعداد کے اعتبار سے. وہ تانے دیتے تھے نا کہ دیکھو محمد تمہارے پاس تو بیٹھے بھی ہوتے ہیں تو ہمارے کمی کاری بڑے لوور طبقات کے لوگ، اور وہ بھی چند ہوتے ہیں، دیکھو جا کے ابو جہل کی محفل بھری ہوئی ہے، بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے وہاں پر. اس وقت معلوم ہو جائے گا من اضعف ناصرا واقل عددا. یہ سورہ مریم میں بہت تفصیل سے یہ مضمون آیا ہے. قل ان ادری قریب ما توعدون ام یجعل له ربی امدا، کہہ دیجئے نبی مجھے یہ معلوم نہیں ہے آیا جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے، جس چیز کی دھمکی دی جا رہی ہے. وعدہ اور وعید بنیاد ایک ہی ہے، اصل میں اصل الفاظ ایک ہی ہیں، وعید دھمکی وعدہ، لیکن حروف اصلی وہی ہے. آیا وہ قریب آ چکی ہے اسے، یا ام یجعل له ربی امدا، یا یہ کہ میرا رب اس کے لیے ابھی کچھ مہلت دے، کوئی تمہاری رسی دراز کرے، یہ میں نہیں جانتا. یہ سورہ انبیاء کے آخر میں بھی آیا تھا، بولی ندری قریب ام بعید ما توعدون، کہہ دیجئے نبی میں نہیں جانتا کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ قریب آ چکی ہے یا ابھی دور ہے. عالم الغیب، وہی ہے غیب کا جاننے والا. فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا. الا من ارتضا من رسول، سوائے جس کو وہ چاہے اپنے رسولوں میں سے. یہ بہت اہم قانون ہے قرآن کا، اور اس میں سارا مسئلہ علم غیب کا حل ہوتا ہے. ایک بات تو یہ کہ ہمارے جو بھی بریلوی بھائی ہیں وہ بھی مانتے ہیں، چار باتیں وہ مانتے ہیں، تین میں نے ایک مرتبہ تحقیق کی تھی بڑی مفصل جا کر، بعد دو سے ملاقات کی، ابھی میں طالب علم تھا، کہا دیکھیے ہم ثابت مانتے ہیں اس بات کو، نبی کا علم ذاتی نہیں عطائی ہے، اللہ نے جو دیا وہی ہے. نبی کا علم قدیم نہیں حادث ہے، پہلے نہیں تھا پھر ہو گیا، اللہ نے دے دیا تو ہو گیا. اور نبی کا علم غیر محدود نہیں محدود ہے،
میں نے کہا یہ تین باتیں جو شخص مان لے میرا اس سے اب کوئی جھگڑا نہیں رہا. لیکن ہمارے ہاں کچھ لوگوں نے ایک ڈیفینیشن کر لی علم غیب کی. علم غیب وہ ہے جو بغیر کسی کے بتائے خود حاصل ہو جائے. اس اعتبار سے تو میرے پاس بھی علم غیب ہے نہیں, یعنی کسی کے پاس کوئی علم ہے ہی نہیں. ہمیں دیا اساتذہ نے, دیا حضور کو, دیا اللہ نے, دیا جبریل کو, دیا اللہ نے دیا. اس معنی میں تو ذاتی علم تو کوئی بھی نہیں مانتا کسی کا, علم تو دینے سے ہوتا ہے. البتہ علم غیب کسے کہتے ہیں؟ وہ چیزیں جو ہماری نگاہوں سے چھپا دی گئی ہیں. وہ عالم غیب ہے, جنت ہے, دوزخ ہے, فرشتے ہیں, یہ سب کیا ہے؟ عالم غیب. تو نبیوں کو تو کچھ نہ کچھ حصہ اس کا دکھایا جاتا ہے تو نبی بنتے ہیں نا, ورنہ میرے اور نبی میں فرق کیا ہوا پھر؟ اگر میرا بھی علم وہی ہوتا ان سما والبصر والفؤاد تو میرے علم اور حضور کا بھی علم یہی ہوتا تو فرق کیا ہوا؟ حضور نے تو اس دوسرے علم کے اعتبار سے تو صاف کہہ دیا انتم عالم بے امور دنیا کم. لیکن حضور کو معراج میں جنت دکھا دی, دوزخ دکھا دی. زمین پر رہتے ہوئے آپ نماز پڑھا رہے تھے, غالباً وہ جو کہ نماز پڑھائی جاتی ہے جبکہ بارش نہیں ہوتی, استسقاء کی نماز, اسی کے دوران اچانک ایک دفعہ آپ آگے بڑھے, لوگ حیران ہوئے کیا ہوا ہے, ایک دفعہ پیچھے ہٹے. لوگوں نے پوچھا بعد میں کہ حضور یہ نماز کا حصہ تھا, یعنی ہم بھی پھر صدا کیا کریں اس نماز کے اندر؟ یہ فرمایا نہیں, اصل میں میرے سامنے جنت لے آئی گئی, اب بے اختیار میرا ہاتھ بڑھ گیا کہ میں اس کا پھل توڑ لوں, اور میرے سامنے اس کے بعد دوزخ لے آئی گئی, اور اس کا جو بمکا آیا گرمی کا اس سے میں بے اختیار پیچھے ہٹا. دنیا میں سیر کرا رہے ہیں, بہرحال یہ غیب ہی میں سے ہے. البتہ کل غیب یہ جو مانے اللہ نبی کے لیے وہ کافر ہے, اور وہ مانتے ہیں, بریلوی بھی مانتے ہیں. کل غیب کا کوئی سوال ہی نہیں. نبی کا علم محدود ہے, نبی کا علم حادث ہے, نبی کا علم عطائی ہے. تین باتیں مان لیجئے, باقی نبی کا علم کتنا تھا کتنا نہیں تھا یہ میں کون ہوں ناپنے والا اور آپ کون ہیں ناپنے والے. دیا اللہ نے جو دیا, بتایا جو بتایا اللہ, اللہ اور خیر صلی اللہ. تو یہ عالم الغیب وہ ہے غیب کا جاننے والا. فلا یظہر علی غیبہ احدا, تو وہ نہیں مطلع کرتا اپنے غیب پر کسی کو. ہاں الا من ارتضى بالرسول, سوائے اپنے رسولوں کے. کذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض, ہم نہیں پڑھ چکے ابراہیم کو بھی ملکوت دکھائے, حضور کو معراج کی سیر کرائی. الا من ارتضى بالرسول فانه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا, جس کو رسول بناتا ہے غیب کی خبریں دیتا ہے, پھر اس کے آگے اور پیچھے وہ اپنے باڈی گارڈ رکھتا ہے, چوکی دار رکھتا ہے. جس لوگوں میں بین یدے ہے اس کے سامنے بھی, ومن خلفہ ہی پیچھے سے بھی چوکی دار حفاظت کرنے والے. لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربہم, تاکہ یہ بات بالکل واضح ہو جائے کہ انہوں نے واقعتاً اپنے رب کے پیغامات پہنچانے کا حق ادا کر دیا. جیسا کہ حضور نے پوچھ کر جواب لیا تھا, انا نشهد انك قد بلغت الرساله واديت الامانه وكشفت الغمه ونصحت الامه, ہم گواہ ہیں حضور. واحاط بما لديهم, اور اللہ تعالیٰ جو کچھ ان کے پاس ہے سامنے سب کا احاطہ کیے ہوئے ہے. واحصى كل شيء عددا, اور ہر شے کی اس کی جو انوینٹری ہے وہ بڑی مکمل ہے, کوئی چیز وہاں سے غائب ہونے والی نہیں ہے, ہر ایک کا عدد کے ساتھ حساب کتاب کا اس نے رکھا ہوا ہے. سورۃ المزمل, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہ جوڑا ہے سورہ مدثر اور مزمل, اور یہاں سے آگے تمام سورتیں اب جوڑوں کی شکل میں آئیں گی. یہ ہے 73ویں سورت, تو 28 سورتیں ابھی جو ہیں وہ موجود ہیں اس کی, اور پھر 14 اور, تو گویا کہ 35 سورتیں جو ہیں, کیونکہ 114 ہیں کل سورتیں. یہ جتنی بھی آئیں گی اب 36 سورتیں, یہ سب کی سب جو ہیں یہ جوڑوں کی شکل میں. یا ایھا المزمل, یا ایھا المدثر, بالکل ایک طرح سے انداز. یا ایھا المزمل, اے کمبل میں لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم, فداہ آباؤنا و امہاتنا, قم اللیل الا قلیلا, کھڑے رہا کرو رات کو سوائے اس کے تھوڑے سے حصے کے. قیام اللیل کی حقیقت یہاں سمجھ لیجئے, حدیثیں سنتے ہیں آپ جمعوں کے اندر, سب میں سنی ہوگی, من قام رمضان ایمانا و احتسابا. اب وہ قیام کیا ہوتا ہے؟ ایک گھنٹے کا. تراوی 20 پڑھی گئی, بلکہ عشاء وشا سب ملا کے 1.5 گھنٹے میں فارغ ہو کے آ گئے. قیام اللیل کا نصاب یہ ہے, من قام رمضان ایمان. وہ تو حضرت عمر نے بہت بڑا صحیح فیصلہ کیا کہ عوام کے لیے
جنہیں اینٹیں ڈھونی ہیں، کسی چلانی ہے، ان کے لیے ممکن نہیں ہے، لیکن خاص طور پر جنہیں اللہ نے سہولت دے دی ہو، جو ہر سال ایک مہینے کی چھٹی لے سکتے ہیں بجائے وہ اس سیر کرنے کے لیے چھٹیاں لیں، وہ ایک مہینے کی چھٹی لیا کریں نا رمضان کی، قیام اللیل سے صحیح طور سے اس کی برکات سے مستفید ہوں، راتوں کو جاگے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، کھڑے رہا کرو رات کو سوائے اس کے تھوڑے سے حصے کے، نصف ہو آدھا اس کا، اب انقص منہ قلیلا یا اس میں سے کچھ کم کر لیں یعنی تہائی، او زد علیہ یا اس میں بڑھائیے یعنی دو تہائی، ورتل القرآن ترتیلا، اور ٹھہر ٹھہر کر رک رک کر قرآن پڑھتے جائیے، قیام اللیل کے ساتھ اصل ہے قرآن، چنانچہ اس کے بعد جب اس کا خلاصہ نکال دیا گیا اس قیام اللیل کا، تہجد کی نماز وہ اب مختصر کر دی گئی، جب فرض نمازیں آ گئیں تو قیام اللیل اب ختم ہوا، اب وہ تہجد کی نماز ہے، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ، اس قرآن کے ساتھ تہجد، یہ نہیں کہ وہ تو یاد ہی نہیں قرآن تو چند صورتیں ہیں وہ آٹھ رکعتیں پڑھی اور پھر بیٹھ گئے کسی اور طرح کے ذکر میں، وہ تہجد نہیں ہے، قرآن کے ساتھ اس کے لیے قرآن یاد کرو، رتل القرآن ترتیلا، ترتیل کہتے ہیں ٹھہر ٹھہر کر ایک ایک لفظ پر غور کرتے ہوئے قرآن کو پڑھنا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، ہم ان قریب آپ پر ایک بہت بھاری بوجھ ڈالنے والے، اس سورہ مبارکہ کی ابتدائی آیات جو ہیں غالباً نو، یہ تیسری وحی ہیں جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی ہے، اور جو چوتھی وحی آئے گی وہ سورہ مدثر میں ہے جس میں حکم ہے تبلیغ کا، وہ بھاری وزن آنے والا ہے آپ کے کاندھے پر، اب آپ کو تیاری کر لینی چاہیے، تیاری کیا ہے، اگرچہ آپ پہلے سے معراج انسانیت پر فائز ہیں، تاہم اس بار نبوت اور کار رسالت کی ذمہ داریاں اٹھانے کے لیے ابھی آپ کو کچھ اور ریاضت کرنی پڑے گی، راتوں کو کھڑے رہے، قرآن کو اپنے اندر جذب کریں، ان ناشیت اللیل ہی اشد وطأ وقیلا، یقینا رات کا یہ جاگنا یہی تو ہے کہ جو خوب مضبوط ہے، مؤثر ہے نفس کو کچلنے میں، وأقوى وقیلا، اور جو قول ہوتا ہے وہ بھی سیدھا ہوتا ہے، سکون ہے، اطمینان ہے، اس وقت آپ کے اور رب کے درمیان کوئی حجاب نہیں، ان لک فی النہار سبحا طویلا، دن کے اوقات میں تو آپ کے لیے بڑی مشقت ہے، مصروفیت ہے، کبھی کوئی آیا کہہ گیا یہ تو مجنون ہے، اب آپ کے دل میں کدورت ہو گئی پیدا، کچھ نہ کچھ تکبر پیدا ہو گیا، رات کو کچھ نہیں ہے، آپ ہے اور آپ کا رب ہے، وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، اپنے رب کا نام جپا کرو اور بالکل ہر طرف سے کٹ کر اسی کے ہو جاؤ، تبتل اس کو کہتے ہیں، لیکن یہ کہ بے ہما اور با ہما سب کے ساتھ رہو لیکن کسی کے ساتھ نہ رہو، بہت ہی اہم مقام ہے، انڈیویجول سمجھیے اپنے آپ کو، جیسے قیامت کے دن کھڑے ہونا ہے اکیلے، کوئی ساتھ نہیں آئے گا، نہ بیٹا نہ بیٹی، نہ بیوی نہ شوہر، نہ باپ نہ ماں، کچھ نہیں، یہ ہر شخص کی ایک انڈیویجویلٹی ہے، اس کی اپنی ایک شخصیت ہے، لیکن دعوت کے لیے، تبلیغ کے لیے آپ کو لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، لیکن آپ کے ذہنی رشتے، توقعات، امیدیں، دوستیاں، قلبی رشتے کٹ جانے چاہیے، سب سے کٹ کر صرف اللہ کے ساتھ رشتہ، رب المشرق والمغرب، وہ تو رب ہے مشرق کا بھی مغرب کا بھی، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، فاتخذہ وکیلا، بس اسی کو پکڑ لیجئے اپنا جو ہے کارساز، واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا، اور جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس پر صبر کیجئے، یہ مجنون کہہ رہے ہیں، شاعر کہہ رہے ہیں، ساحر کہہ رہے ہیں، جو کہہ رہے ہیں سب کیجیے، واہجرہم ہجرا جمیلا، ان سے تعلق منقطع کیجیے لیکن خوبصورتی کے ساتھ، لٹھ مار کے علیحدہ نہیں ہونا ہے، قالوا سلاما علیحدہ بھی ہونا ہے، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، خوبصورتی کے ساتھ، تاکہ آج یہ بات نہیں سن رہے تو کل دوبارہ ان سے ملنے کا موقع ہو تاکہ بات کی جا سکے، یہ بالکل ابتدائی دور کی باتیں، پھر وہی بات آگے، ذرنی مجھے چھوڑیے، ذرنی والمکذبین اولی النعمۃ، چھوڑیے مجھے اور یہ جو جھٹلانے والے ہیں، جو بڑی نعمتوں کے اندر ہم نے ان کو رکھا ہے، اولی النعمۃ، ہم نے ان کو کھانے پینے کو دیا، اولاد دی، بڑی سی جائیداد دے دی، ومہلہم قلیلا، اور اے نبی ذرا انہیں کچھ دیر مہلت دیجئے، جلدی نہ کیجئے، ولا تعجل علیہم، یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، ان پر جلدی نہ کیجئے، مہلہم قلیلا، آخری پارے میں بھی آ جائے گا سورۃ آئے، مہلہم امہلہم رویدا، تو ان کو ذرا مہلت دیجیے تھوڑی دیر کی،
اِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا، ہمارے پاس ان کے لیے بیڑیاں ہیں، آگ ہے، وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ، کھانا وہ ہے کہ جو حلق میں اٹک جائے گا، زقوم میں منہ ماریں گے، وَعَذَابًا أَلِيمًا، اور دردناک عذاب ہے. یہ جا رہے ہیں کشا کشا ادھر، لیکن یہ کہ ابھی ہمیں وہ اجل مسمہ جب آئے گی اس وقت تک کے لیے ہمیں مہلت دیں گے، ان کی رسی دراز کریں گے. یوم ترجف الارض والجبال وکانت الجبال کثیبا مہیلا، جس دن کے کانپے گی زمین بھی اور پہاڑ بھی لرزیں گے، اور ہو جائیں گے پہاڑ جیسے ریت کے پھسلتے ہوئے تودے ہو. جیسے آپ نے سینڈ ڈیوز دیکھے ہوں گے، وہ پھسل رہی ہے ریت ادھر سے ادھر، یہ پہاڑ کوہ ہمالیہ یہ بھی اس طرح کا تودا بن کے اور پھسل کر اور سب برابر ہو جائے گا. لا عوج فیہ ولا امتا، نہ کوئی ٹیڑھ رہے گا، نہ کوئی کوئی موڑ ہوگا، نہ کوئی اور، سیدھی چٹیل دمی. انا ارسلنا الیکم رسولا، دیکھو لوگوں، اے قریش، ہم نے تمہاری طرف اپنا رسول بھیج دیا ہے. شاہدن علیکم، شاہدن علیکم، جو تم پر گواہ بنے گا، یہاں تمہیں گواہی دے گا اپنے قول اور اپنے عمل سے حق کی، اور وہاں تمہارے خلاف کھڑا ہوگا، اے اللہ میں نے ان کو پہنچا دیا تھا دین. کما ارسلنا الی فرعون رسولا، جیسے کہ ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف بھی اپنا رسول، حضرت موسیٰ علیہ السلام. فعصا فرعون الرسول، تو فرعون نے بھی رسول کی، یعنی حضرت موسیٰ کی معصیت کی، ان کا نافرمانی کی. فاخذناہ اخذا وبیلا، تو ہم نے پکڑ لیا اس کو، بڑا وبال والی پکڑ. فکیف تتقون ان کفرتم، اب اگر تم کفر کرو گے تو تم کیسے بچ جاؤ گے؟ فرعون نہیں بچا، قوم نوح نہیں بچی، قوم عاد نہیں بچی، قوم سمود نہیں بچی، قوم شعیب نہیں بچی، عمورہ صدوم کی بستیاں نہیں بسی، تم کیسے بچ جاؤ گے؟ فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا، اس دن جس دن کا کہ جو دن کے بوڑھوں بچوں کو بوڑھا کر دے گا، قیامت کا دن، اس کے شدائد، اس کی سختیاں. السماء منفطر بھی، آسمان اس کے ساتھ پھٹ پڑنے کو ہے، یعنی وہ ثقلت فی السماوات والارض، وہ کہیں باہر سے تو نہیں آئے گی، وہ قیامت وہ انہیں آسمانوں اور زمین کے اندر جو ہے وہ اسی میں انہیرنٹ ہے. السماء منفطر بھی، آسمان پھٹ جائے گا. کان وعدہ مفولا، اور اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا. ان ہذہ تذکرہ، یقیناً یہ یاد دہانی ہے، تذکرہ ہے، نصیحت ہے. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، تو جو کوئی بھی چاہے وہ اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے. سیدھا راستہ ہے، صراط مستقیم ہے. آج ہی بسم اللہ کرو، آج ہی توبۃ النصوح کر کے گھروں میں داخل ہو. اب یہ ہے 19 آیات، لیکن اس کے بعد جو ایک آیت پر پورا رکوع مشتمل ہے، اس کے بارے میں بہت عرصے تک میں بہت پریشان رہا اس کو سمجھنے میں، اور میں حیران ہوں کہ تفاسیر میں کہیں مجھے کوئی اس کے لیے بات نہیں ملی. اتفاقاً ہے کہ میں الاتقان فی علوم القرآن، اس کا مطالعہ کرتے ہوئے مجھے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول مل گیا کہ یہ ایک آیت نہیں، دو آیتیں ہیں. لیکن روایات میں بڑی تفاصیل آتی ہے، کوئی کہتا ہے یہ 8 مہینے کے بعد آیت آئی، قیام اللیل کا حکم جو 8 مہینے کے بعد ختم ہو گیا، کوئی کہتا ہے کہ یہ 1 سال کے بعد آئی، کوئی کہتا 16 ماہ بعد آئی، کوئی کہتا ہے یہ آیت جو ہے یہ مدنی ہے، کوئی کہتا 11 سال کے بعد، وغیرہ وغیرہ. تو اس حوالے سے یہ کہ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کیا مسئلہ کیا ہے، اس قدر مختلف آراء کیوں ہیں، تو سمجھ میں آیا کہ یہ دو حصوں میں آیت نازل ہوئی ہے. لیکن اب اس کو ایک آیت شمار کریں گے جو حضور نے بتایا. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک، اے نبی، آپ کا رب جو ہے جانتا ہے کہ آپ بھی کھڑے رہتے ہیں تقریباً 2/3 رات اور نصف رات، اور رات کا تہائی حصہ. وَطَائِفَةٌ مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ، اور یہ کہ آپ کے ساتھ بھی جو جماعت ہے ان میں سے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اللہ تعالیٰ نے ہی رات اور دن کا ایک اندازہ مقرر کیا ہے، یہ مشقت زیادہ دیر نہیں جھیلی جا سکتی. لہذا عَلِمَ أَن لَّن تُحْصُوهُ، اللہ جانتا ہے، اس کے علم میں ہے کہ تم اس کی پابندی نہیں کر سکو گے. فتاب علیکم، تو اللہ نے تم پر نرمی فرمائی، شفقت فرمائی، رحمت کی نظر کی. فقرؤوا ما تیسر من القرآن، تو جتنا آسان ہوا کرے تمہارے لیے، میسر ہوا کرے، یسر آسان، اتنا رات کو پڑھ لیا کرو. علیم ان سے، اب یہاں یہ آیت کا پہلا حصہ ہے کہ جو میرے خیال میں 1 سال بعد یا 11 ماہ بعد نازل ہو گیا، یعنی یہ کہ اب یہ پابندی کے کم سے کم 1/3
اور یہ کہ کوشش کرو کہ آدھی یا دو تہائی یہ پابندی ختم ہو گئی، جتنا کھڑا ہو سکتے ہو آسانی کے ساتھ فقرہ و ماتے اسلام قرآن. بقیہ حصہ جو ہے یہ میرے نزدیک بالکل ہجرت سے متصل قبل نازل ہوا ہے، وہ 11 سال والی روایت اس حصے پر ہے. عالم ان سیکون منکم مرضا، اللہ کے علم میں ہے کہ کچھ لوگ ہوں گے تم میں سے جو مریض ہو جائیں گے، ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا قیام الدین. وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، اور لوگ ہوں گے زمین میں سفر کرنے پر مجبور ہوں گے اللہ کے فضل کی تلاش میں. وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اب یا تو یہ حصہ مدنی ہو سکتا ہے جس میں لفظ قتال کا ذکر آ رہا ہے، یا یہ کہ بالکل ہجرت سے متصل قبل، اور لوگ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں قتال کریں گے. جب قتال کریں گے دن بھر کی مشقتیں ہوں گی، تو اب رات بھر کھڑے رہنا، دو تہائی رات کھڑے رہنا تو ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا. فقرؤوا ما تیسر من، ایک تو اسی جو بھی تم کر سکو جتنا آسان ہو اتنا پڑھ لیا کرو. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اب نماز پنجگانہ کا حکم آ گیا ہے سن 11 میں جبکہ معراج واقع ہوئی. قیام 5 نمازوں کا، اس کو قائم کرو. یہ گویا کہ اب بدل ہے قیام اللیل کا. رمضان کا معاملہ مستثنا رکھ دیا، 11 مہینے وہ ہے، رمضان اس کام کے لیے ہے کہ یہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کی تجدید کا مہینہ ہے، یہاں قیام اللیل ہے. جیسا کہ آیا اس خطبے میں بھی جو حضور کا خطبہ نقل کیا ہے حضرت سلمان فارسی نے، جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، اللہ نے اس کا روزہ رکھنا تو فرض کر دیا، وہ تو سب رکھیں گے، مزدور ہے اینٹ ڈھوتا رکھنا ہوگا، اس لیے کہ یہی لوگ ہوں گے جنہیں جنگ میں بھی جانا پڑے گا کہ نہیں، یہ سختیاں نہیں جھیلیں گے، تیار نہیں ہوں گے، سرد و گرم چشیدہ نہیں ہوں گے تو کیسے جائیں گے. لیکن یہ ہے کہ عام لوگ رمضان کے اندر آ کر اس کو، یہ کہ رات کے وقت جو ہے اس کو رکھ دیا. وجعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، یہ آپ کی مرضی پر چھوڑ دیا، فرض نہیں. حضرت عمر نے اس کا یہ کیا کہ ایک حصہ تو ایسا کر دیا کہ کوئی بھی شخص محروم نہ رہے، چلے 1 گھنٹے کے اندر، وہ تو ہر شخص ہی سن لیا کرے، لیکن ان کا سننا یہ تھا کہ اس دل خزت بر دل عزت، جو بھی قاری پڑھ رہا ہے وہ سمجھ رہے ہیں، ہمارے ہاں وہ سننا ہی سننا رہ گیا، باقی سمجھ تو ہے ہی نہیں، زیرو ہے. لیکن یہ ہے جو اصل میں خرابی واقع ہوئی، ورنہ واقعہ یہ ہے کہ صرف استماع قرآن ان کے لیے تو بہت بڑی بات تھی، ایک ایک لفظ جو ہے ان کے قلب کے اندر اترتا چلا جا رہا ہے، ان کی اپنی زبان ہے، زبان یار من جو ہے وہ ہمارا والا معاملہ نہیں ہے کہ زبان یار من ترکی و من ترکی نمیدانم. تو فرمایا واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واقرض اللہ قرض الحسنا، اور اللہ کو قرض حسنا دو. وما تقدموا لأنفسكم من خیر، اور جو بھی تم آگے بھیجو گے اپنی جان کے لیے، اپنے لیے، اپنے فائدے کے لیے جو خیر بھیجو گے، تجدوہ عند اللہ، اسے موجود پاؤ گے اللہ کے پاس. کس حال میں ہوا خیرن، وہ بہتر ہوگا اس سے جس حال میں کہ تم نے بھیجا تھا اللہ کے پاس، وہ 700 گنا ہوگا، وہ کس نوعیت کا ہوگا، خیرن اس سے بہتر ہوگا جو تم نے دیا تھا. وہ اعظم اجرا، اور اجر کے اعتبار سے بہت بڑا، وہ مال تو دے گا ہی تمہیں 700 گنا کر کے لوٹا کر دے گا، لیکن اس کے علاوہ اور اجر دے گا اپنے فضل سے، اپنے پاس سے. واستغفر اللہ، اور استغفار کرو اللہ سے. ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ غفور اور رحیم ہے، بخشنے والا ہے اور رحمت فرمانے والا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.